अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह। शब-ए नहुम माह मुहर्रमुल हराम, शब-ए तासुआ करबलाए मुअल्ला में, और सिर्फ एक दिन बची है, एक दिन सिर्फ बच्चा है और एक रात है आशूरा तक। पूरी दुनिया के मोमिनीन यहाँ पर मौजूद है करबलाए मुअल्ला में, अपने शाआइर हुसैनिया को बखूबी अंजाम दे रहे हैं, इकामत अज़ादारी कर रहे हैं मुख्तलिफ़ ज़बानों में, दुनिया के मुख्तलिफ़ ज़बानों में इकामत अज़ादारी का सिलसिला जारी है। और इस मौका पर अगर आप भी अपनी आवाज़ करबलाए मुअल्ला तक पहुँचाना चाहे तो ज़रूर कॉल कीजिए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि व अब्दुल्लाह हुसैन। अस्सलामु अलैकुम कमरे बनी हाशिम, अस्सलामु अलैकुम सकाई सकीना, अस्सलामु अलैकुम बाबुल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलामु अलैकुम या इमाम ज़माना, अस्सलामु अलैकुम या हुज्जतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम बकियतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम मुंतकिम करब वला, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे सैयद, मेरे सरदार मौला हुसैन इस्लाम मौला बास लमदार, आपकी बरगाह मलकूती में सलाम का नजराना पेश करती हूँ। मेरे मौला कबूल और मंजूर फरमाए। मेरे मौला मेरे दिल की तमाम हाजात बेहतर जानते हैं, मेरी तमाम हाजात पे कबूलियत की मोहर लगाएं। जिसके लिए शिफा याबी के तलबगार, उन्हें शिफा दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, रिज़्क़ कसीर अता कर, कल्बी ज़हनी सुकून अता कर। मेरे वक्त के इमाम के ज़हूर में ताजील फरमा, शिया ने हैदर करार को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमा। हमारे गुनाहाने कबीरा सगीरा इमाम हुसैन के सदके मेरे मौला माफ़ फरमा। मेरे तमाम अमूर मेरे मौला आसानी फरमा। मेरे मौला तमाम अमूर को निगाह करम में रखें। मेरे मौला हमारे गुनाहाने कबीरा सगीरा माफ़ करें। वक्त के इमाम यूसुफ ज़हरा के ज़हूर में ताजील करें। मेरे मौला जो मोमिनीन परेशान हैं उनकी परेशानी दूर करें, जो तंग दस्त हैं उनकी तंग दस्ती दूर करें, जो बेरोज़गार हैं उनको बेहतरीन रोज़गार अता करें, जो बे औलाद हैं उन्हें औलाद अता करें, जो बीमार हैं उनको शिफा अता करें। वक्त के इमाम तमाम शियान हैदर करार, तमाम जुलूसों मातमी अज़ादारों, तमाम हलकों की खैर हो, तमाम इमाम बारगाहों की खैर हो। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। इलाही आमीन, इलाही आमीन। सलामत रहिए, मौला आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। बेहक़ हज़रत इमाम मज़लूम सैयद शुहदा अबी अब्दुल्लाहिल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम मोमिनीन के लिए दुआ गो है कि मौला जो मोमिनीन जहाँ कहीं पर भी आज़ादारी में मशगूल है, मौला इनकी इन आज़ादारियों को कबूल व मकबूल फरमाए, और दुश्मनान अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम से मौला इनको महफूज रखे, और खुदा इनके शर को, जो दुश्मनान का शर है, खुदा उनके शर को उनके अपनी तरफ ही लौटा दे, और हमारे मोमिनीन को महफूज फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी हुजूर बिस्मिल्लाह। इलाही आमीन, अल्लाह आपको सलामत रखे। बिस्मिल्लाह फरमाएं। जब कत्ल किया नहर पर सकाए हरम को, अल्लाह भाई का दिया दाग शहंशाह उमम को, पानी न दिया प्यास से उस पहले करम को, था शोर के अब खौफ किसी का नहीं हमको, गाजी को जिगर बंद यदुल्लाह को मारा, अब्बास को क्या कत्ल किया शाह को मारा। अल्लाह आगा तो ये कहते थे शहीदी के कथा ये हाल, तर आंसुओं से होता था रूमाल पर रूमाल, फरमाते थे क्या हो गए अब्बास खुश अकबाल, दुनिया में नहीं जीने का फातिमा का लाल, बिन भाई बसर होगी ना खाक आन हमारी, अब्बास के बातम में गई जान हमारी।
बेकस हुई अब कोई नहीं हमदर्द यावर, पाएंगे कहा हम ऐसा वफादार बरादर। अल्लाह अकबर। बराए कहीं आरज़ू सिब्त पैगंबर, जल्द मेरी गर्दन पर चले जुल्म का खंजर। दुश्मन पर भी आलम दर तन्हाई न होए, दीने का मजाक खाक है जब भाई न होए। अल्लाह ये कह के तड़पने लगे सुल्तान दो आलम, बरपा था अजब ख़ैमा शब्बीर में मातम। चिल्लाती थी ज़ैनब के जिगर फटता है हरदम, ये दम भाई के अलम में न जिएंगे अब शहर अकरम। अंधेर जहाँ है जो अलमदार नहीं है, कोई मेरे भाई का मददगार नहीं है। नागाह नजर आया उन्हें लाशा अब्बास, चिल्ला के कहा हाय अब हम हो गए बेआस। अब पहुँचेंगे न तुम तक, यही था भाई को वसवास। अब कौन बुझाएगा सकीना की भला प्यास। हाथों के तसद्दुक तने सतपाश के सदक़े, ऐ जाने बरादर मैं तेरी लाश के सदक़े। मौला इस फुर्से को कबूल करे, हमारी मुश्किलात आसान करे, हमारे बीमारों को शफा दे। साथ मोहम्मद वाले मोहम्मद के शुक्रिया आपका। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए। इलाही आमीन। मौला आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। जो भी मोमिनीन इस वक्त हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं, मौला इन सब की जायज़ हाजात को कबूल फरमाए। और यकीनन हम सब मुहिब्बीन अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की जो सबकी मुश्तरका दुआ है हुज्जत खुदा के ज़हूर के हवाले से, मौला हमारे लिए हमारे वक्त के इमाम को भेज दे और हम सब को उनके आवान और अंसार में करार दे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। और इसके साथ साथ हम सब को, चूँकि ज़ाहिर है कि आशूरा ऐसे आशूरा नहीं है कि सिर्फ़ एक रस्म के हद तक हो, बल्कि ये दिन ज़ाहिर है कि इंसान को ख़ुद अपने आमाल की भी इस्लाह करनी होगी इन अयाम में। और इसके साथ साथ कि हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ सच्चे मायनों में हुसैनी बन सके, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। क्योंकि बस औक़ात ये भी होता है ना कि इंसान जो है वो सिर्फ़ जो है वो रंग में अपने आप को उसने रंग में डाल दिया, लेकिन असल चीज़ तक, जो असल मकसद हुसैनियत है, वहाँ तक वो उससे उसका दूर दूर का कोई ताल्लुक़ नहीं होता। ये भी होता है ना कि इंसान जो है वो ख़ुद उसको अंदाज़ा भी नहीं है कि वो किस मंजिल पे है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम जी। बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। आपकी आवाज़ करबला में है। अस्सलाम वालेकुम
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم رب البیت الابا. الحمد سلامت رہے آپ. اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ، اور آپ کو مولا آپ کی تمام شرعی حاجات کو قبول و مقبول فرمائے. اور آج کے اس 9 محرم کی رات کو تمام مومنین کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مولا اس عزیز رات کو، اور یہ وہ راتیں ہیں کہ جہاں دعائیں جو ہے وہ قبول ہوتی ہیں، مولا سب کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے، اور ہم سب کو آزاداران حضرت امام حسین علیہ السلام میں حقیقی لحاظ سے قرار دے انشاءاللہ العزیز. ہماری دلی دعا ہے کہ مولا ہم سب کو آزاداران حضرت مظلوم کربلا امام حسین علیہ السلام میں قرار دے اور ہمارے مشکلات کو حل فرمائے انشاءاللہ. تو یہ جو ہے وہ ہم سب کی دعائیں ہیں، اور اس کے علاوہ تمام مومنین جو سرکار حضرت ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام کے غم میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ. جی بسم اللہ، مولا کو سلام کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، السلام علی الحسین ولا اولاد الحسین ولا اصحاب الحسین، السلام علیکم یا مولائی یا قمر بنی حسین یا باب الحوائج یا باب حسین یا سکائے سکینہ سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا پردہ زینب سلام اللہ علیہ، السلام علیکم یا وفادار حسین صدار حسین غازی علمدار حسین یا کشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کرب بحق یا فکر الحسین ابن امیر المومنین ابن ام القنین. یا مولا میرا پرستاج قبول کر لو، یا علی اکبر علیہ السلام، یا بی بی زینب، یا وسیلہ کربلا، یا شہیدان کربلا، میرا لاکھ درود و سلام آداب قدم و وسیع عرض کر رہی ہوں. سجدہ تعظیم اور تسلیم قبول کر لو، دستہ قبول کر لو. یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کرب بحق یا فکر الحسین اللہم کل ولی الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وبکل ساعۃ ودین وحفظ وقائد وناصر وطبیب لنا ناصر تسلیم ورزق ونصبت وفیت الہی آمین. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز بحق حضرت امام حسین علیہ السلام. اور تمام مومنین اس وقت ہمارے ساتھ سب ہر جگہ پر، ہر مختلف شہروں میں، مختلف قصبوں میں، مختلف گاؤں میں، جہاں کہیں پر بھی محبین اہل البیت علیہم السلام ہے، سب اس ذکر میں مشغول ہے اور اپنے استطاعت کے مطابق کوشش بھی کرتے ہیں کہ ایک دفعہ سے دوسری دفعہ محرم کا یہ سلسلہ بہتر ہو سکے، کمی کوئی واقعہ نہ ہو جائے، بلکہ اس میں جو ہے وہ زیادتی واقعہ ہو جائے. اور اس حوالے سے حالانکہ یہاں اگر 40 کو آپ ملاحظہ فرمائیں تو 40 کے حوالے سے یہاں پر زائرین جو تعداد یہاں پر ہے اس سے 5 گنا لوگوں نے یہ کہا ہوتا ہے کہ ہم نے جانا ہے. تو آپ یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یقیناً تعداد جو ہے وہ زیادہ ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. مولا علی علیہ السلام. بسم اللہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد. السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ. السلام علیکم یا علی بن ابی طالب علیہ السلام.
السلام علیکم فاطمہ الزہرا سید، السلام علیکم مولا سند الزہرا، السلام علیکم سید کربلا ابو عبداللہ الحسین راد الحسین صاحب الحسین، السلام علیکم محمد باقر علیہ السلام، السلام علیکم جعفر صادق علیہ السلام، السلام علیکم مولانا صاحب علیہ السلام، السلام علیکم غریب غلام قربا، السلام علیکم محمد علیہ السلام، السلام علیکم محمد علیہ السلام، السلام علیکم صاحب الزمان عادل نبی امام زمان علیہ السلام، السلام علیکم ابو صدیق القبرا، السلام علیکم، السلام علیکم اہل بیت نبوت و رسالت و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل پر آل شبیر آٹھ محرم الحرام 9 کی رات ہے، بے حق محمد آل محمد کے صدقے میں شہزاد قاسم کوٹ کے صدقے میں، بے حق محمد آل محمد کے صدقے میں سیدہ زینب سلام اللہ کے صدقے میں، باب الغازی غازی ابو عباس کے صدقے میں، جتنے مومن مومنات ہیں بے حق محمد آل محمد کے صدقے، جس مومن کی حاجات ہے محمد آل محمد کے صدقے میں، ان سبھی کی حاجات مولا حسین علیہ السلام حاجات منظور مقبول فرمائے، ہم گناہ گاروں کی جتنے حاجات ہے بے حق محمد آل محمد کے صدقے میں ہماری حاجات، جو بیمار ہے بیمار کربلا کے صدقے میں سب کو کامل شفا، مولا سجاد کی بیماری کے صدقے میں سب کو کامل شفا عطا، محمد آل محمد کے صدقے میں جتنے لوگ پریشان ہیں آل محمد کے صدقے میں ان سب کی پریشانیاں دور کرنا، محمد آل محمد کے صدقے میں جتنے لوگ بیچارے بے روزگار ہیں، جتنے بھی مقصد کو ہمارے پاس نہیں، سیدہ سلام اللہ زینب سلام اللہ کے صدقے میں، شہزادے کے جوانی کے صدقے میں، شہزادے کے تجویز کے صدقے کہ بے اولاد ان کو نئی اولاد فرمائے، جوانوں کو جوانی بخشش کر دیتے، آل محمد کے صدقے ہم گناہ گاروں کو نیک کرتے تھے چلنے کی توفیق عطا فرمائے، محمد آل محمد کے صدقے میں ہم گناہ گاروں کو جتنے بھی گناہ ہے سیدہ زہرا سلام اللہ کے صاحب العباد کے صدقے، کینچا ابو فضل عباد کے صدقے، مولا حسین علیہ السلام کے صدقے میں جتنے مومن مومنات ہیں جتنے محمد آل محمد کے صدقے میں جتنے جس کے انتما کی دعائیں ہیں آپ کے حوالے کر دیتا ہوں، باب العباد کینچا غازی ابو فضل عباد کے روزے پہ مولا حسین شہید حضور کا شہید مظلوم کربلا کے صدقے میں ہم جو مقصود ہے اور ہمارے مرحوموں کو دوسروں بھی مومن پانی کنارے چلے گئے یہ کہ محمد آل محمد کے صدقے میں سب کی مغفرت کی جائے۔ الہی آمین، سلامت رہے آپ، مولا آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور جو بھی شرعی حاجات ہیں مولا برآورتہ فرمائے بحق حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم۔ سلامت رہے آپ، اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ العزیز۔ اور
बहरहाल कोशिश किया करें कि जब कॉल करें तो थोड़ा सा किसी ऐसी जगह से कॉल करें जहाँ सिग्नल्स का मसला न हो ज़्यादा, और इंशाल्लाह बेहतर तरीके से आपकी आवाज़ जो है वो करबला तक पहुँच सके। और इस हवाले से बहरहाल मोमिनीन के लिए दुआ गो है, मौला सब मोमिनीन के जायज़ हाजात को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाल्लाह। और इन अयाम को हमारे लिए आखिरी अयाम करार न दे, बल्कि मौला हमें बार बार ये अयाम नसीब फरमाए, आज़ादारियाँ और ये सब के सब चीज़ें जो अंजाम दी जाती है मौला हमें बार बार नसीब फरमाए, और हमें आमाल खैर और आक़िबत बेखैरी के साथ इंशाल्लाह हमें मौत नसीब फरमाए। और यकीनन ये चीज़ें जो है वो ज़रूरी है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामुन अलैकुम। सलामुन अलैकुम। तमाम मोमिनीन जो इस वक्त हमारे साथ इस महफिल नूर का हिस्सा बने हैं, मौला सब की हाजात को कबूल फरमाए। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला की खिदमत में सलाम कीजिए, आपकी आवाज़ करबला में है। सलामत रहे आप, अल्लाह आपकी दुआओं को कबूल फरमाए इंशाल्लाह। सैयद अली रज़ा नकवी ओकाड़ा से इल्तिमा से दुआ का हुक्म दिया है, मौला दुआओं को मुस्तजाब फरमाए इंशाअल्लाह। और इस वक्त बहरहाल जितने भी अहल ईमान हैं और जो अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम के साथ मोहब्बत का रिश्ता रखते हैं और हत्ता उनकी हुज्जियत के कायल है कि ये हमारे ऊपर हज़ारात अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम बिलखुसूस अइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम हमारे ऊपर हुज्जत है, वो लोग यकीनन इस वक्त जो है उनके लिए आयाम गम होंगे। और बिल्कुल इस कदर यानी ये ज़माना और इस दौर में, चाहे किसी ज़माने में थोड़ी सी मुश्किलात भी होते होंगे, मसला बाज़ कुतुब में लिखा हुआ है कि हत्ता मामून और रशीद लानतुल्लाह अलैह बस औक़ात उनका मज़हब मुशख़्ख़स नहीं होता था, यानी बादशाह है, ज़ालिम है, बाप उसका कातिल है, लेकिन मज़हब मुशख़्ख़स नहीं था। आजकल के इस दौर में इस कदर मज़हब हुसैनी और यज़ीदी इस कदर आसानी से पहचाने जाते हैं। ये भी बहरहाल मौला का एक मौजज़ा है और बहुत ही मुहकम दलील है कि बहुत आसानी के साथ अंदाज़ा लगाया जाता है कि ये शख्स जो है वो किस फ़िरके से है। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह फरमाएं। सलाम या हुसैन, सलाम लब्बैक या हुसैन, सलाम या हुसैन, सलाम या हुसैन, सलाम सलाम सलाम, सलाम या हुसैन, सलाम या हुसैन, लब्बैक लब्बैक लब्बैक, दुआ कीजिए हमारी। जी मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह, और जो भी शरई हाजात है मौला बरौरदा फरमाए इंशाअल्लाह।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے. بسم اللہ فرمائیں. زینب کی نظر فضا پر، فضا کی نظر حسین پر، حسین کی نظر علم پر، علم گرا حسین گر گئے، فضا گری زینب گری، گونجی مقتل میں یہ حسین کی صدا، ہائے ہم غریب ہو گئے، قتل علمدار ہو گیا، ہائے ہم غریب ہو گئے، تیرے جیسا بھائی تھا میرا، ہائے ہم غریب ہو گئے، ہم کو یہ غم ہے تم کو سہارا نہ دے سکے، ایسے تو کوئی بھی نہ گرا جیسے تم گرے، گھوڑ سے گرتے ہوئے ہائے علمدار، بازو نہیں تھے تیرے ہائے علمدار، کس نے سنبھالا تجھے ہائے علمدار، چہرہ تیرا زخمی ہو گیا، چہرہ تیرا زخمی ہو گیا، ہائے ہم غریب ہو گئے، قتل علمدار ہو گیا، ہائے ہم غریب ہو گئے، سوچا نہیں تھا ایسے پکارو گے تم مجھے، ارمان تھا لحد میں اتارو گے تم مجھے، یاد ہے بچپن ہمیں ہائے علمدار، نازوں سے پالا تمہیں ہائے علمدار، آج میری گود میں ہائے علمدار، بھائی تیرا دم نکل گیا، بھائی تیرا دم نکل گیا، ہائے ہم غریب ہو گئے، قتل علمدار ہو گیا، ہائے ہم غریب ہو گئے، عباس تیری بہنیں تیرے غم میں روئیں گی، سوتی تھی تیرے غم سے جو آنکھیں نہ سوئیں گی، بہنوں کا یہ مان تھا ہائے علمدار، زندہ ہے بھائی میرا ہائے علمدار، ڈھونڈیں گی چہرہ تیرا ہائے علمدار، مار دے گا ان کو غم تیرا، مار دے گا ان کو غم تیرا، ہائے ہم غریب ہو گئے، اٹھتے ہوئے حسین سے اٹھا نہیں گیا، او ہمیں سہارا دو، اکبر سے یہ کہا، چھوڑ کے لاشا اٹھے ہائے علمدار، خیموں کے جانب چلے ہائے علمدار، کہتے تھے سر پیٹ کے ہائے علمدار، دیکھے زمین کربلا، دیکھے زمین کربلا، ہائے ہم غریب ہو گئے، قتل علمدار ہو گیا، ہائے ہم غریب ہو گئے. سلامت رہے مولا، آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے اور تمام حوائج کو مولا برآوردہ فرمائے انشاءاللہ العزیز. سلامت رہیے آپ، مولا کے حفظ و امان میں رہیے اور تمام حاجات کو مولا قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کی خدمت میں سلام پیش کیجیے، اگر کوئی عرض عقیدت بھی کرنا چاہے. بسم اللہ. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین ابا اولاد الحسین والا صحاب الحسین. السلام علیکم یا باب الحوائج ابو الفضل عباس یا قمر بن ہاشم. السلام علیکم یا شہزادہ قاسم ابن حسن یا شہزادہ امن. السلام علیکم شہزادہ علی اکبر، شہزادہ علی اصغر علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
یا مولا حسین سرکار یا قاضی سرکار یا مولا اسائیں گھر تے دیکھ کے بیماری پریشانی تکلیف مشکل جن دور کرو یا مولا مکھ شفا کامل واجلا صحت و سلامتی تندرستی عطا فرمایا یا مولا اج بالخصوص تواں جے لخت جگر علی اکبر شہزاد قاسم جی مہندی ساری دنیا ملائے رہی ہے مولا شہزاد قاسم علی اکبر جے صدقے میں اسائیں گھریلو پریشانی جے بن دور کرو اساں کے شفا کامل واجلا صحت و سلامتی تندرستی عطا فرمایا مولا جلد از جلد کربلا مولا دی زیارت کر نصیب عطا فرمایا مولا مجھے غیب و مدد عطا فرمایا مولا شہزادہ قاسم کے مہندی کے حوالے سے ایک سوس پڑھوں گا. واہ بسم اللہ بسم اللہ. ہے مہندی لاہن آئیاں قاسم نو زہرا جائیاں مہندی لاہن آئیاں قاسم نو زہرا جائیاں اج پھپھیاں درد ستائیاں ہائے سر وچ مٹیاں پائیاں بن را پرناون آئیاں مہندی لاہن آئیاں قاسم نو زہرا جائیاں اللہ ایک ایک ٹکڑے نو چم چم کے فروا آکھے ایک ایک ٹکڑے نو چم چم کے فروا آکھے اٹھ قاسم میری سینا مسموم حسن دیاں بھینا او تیرے شگن مناون آئیاں مہندی لاہن آئیاں قاسم نو زہرا جائیاں. بلندتر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. مولا آپ کو سلامت رکھے, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام. جی بسم اللہ. آپ کی آواز کربلا معلیٰ میں ہے, عرض عقیدت اگر پیش کرنا چاہے بسم اللہ فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکہ یا ابا عبداللہ, السلام علیکہ یا ابن زمزم مصطفیٰ. مولا غازی کے شان میں السلام علیکہ یا ابا الفضل العباس, السلام علیکہ یا ساقی تاشی کربلا. خدا ہم سب کو زیارت حضرت امام حسین عطا فرمائے, ہم تمام مسلمانوں کے درمیان اختلافات کو دور فرمائے, دین محمدی پر استقامت فرمائے اور اہل بیت کی قربانی پر اور ان سے سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے, ان سے عبرت لینے کی توفیق عطا فرمائے, ان سے محبت میں اضافہ فرمائے, ہمیں ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے, ہمارے مرحومین کی مغفرت فرمائے, غزہ کے مسلمانوں پر اللہ تعالیٰ اپنا رحم فرمائے اور اسرائیل کے قہر سے نجات فرمائے. آمین ثم آمین. سلامت رہے, اللہ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے انشاءاللہ العزیز, اور بارگاہ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام میں جو بھی آپ کی شرعی حاجات ہیں مولا حاجات کو برآوردہ فرمائے. اور زوار جی حاجی زوار عدنان حسین صاحب فرما رہے ہیں کہ ان کی والدہ کے لیے دعا, مولا ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور جو بھی شرعی حاجات ہیں مولا قبول فرمائے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ جو ہے دیگر مومنین بھی ہے, میں کوشش کرتا ہوں کہ جو مومنین بہرحال رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں تو ان سے رابطہ کیا جائے اور انشاءاللہ اس موقع پر ان کی آواز کو کربلا تک پہنچا سکے انشاءاللہ. تمام اہل ایمان جو اس وقت امام حسین علیہ السلام ٹی وی سے کربلا کے لائیو مناظر
देख रहे हैं, मौला उनके तौफीकात खैर में इजाफ़ा फरमाएँ और सब के लिए यकीनन दुआ गो है। मौला सब की जायज़ हाजात को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। सलामु अलैकुम व अलल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला सादिल हुसैन। या मेरे मौला मेरी भाई को हर दुनिया की हर खुशी नसीब। या मेरे मौला मेरे भाई के लिए सारी आसानियाँ कर दे। या मेरे मौला मेरे बाबा को जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन। और मेरे अल्लाह आपको वास्ते है जनाब अली अकबर की जवानी का, आपको वास्ते है इमाम अली अकबर का, मेरे भाई की ज़िंदगी की तमाम मुश्किलें आसानियों में बदल दे, उसको पुरसुकून कर दे मेरा, और उसको हर इम्तिहान में कामयाब फरमा। हम सारे बहन भाइयों को हर इम्तिहान में कामयाब फरमा। बाबा जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए मेरे मौला हुसैन। हमारे सारे गुनाह को माफ़ कर दिया मेरे मौला, और हमसे जितनी भी गलतियाँ हैं सबको बख्श दे मेरे मौला हुसैन। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मौला आपको सलामत रखे, अल्लाह आपके फैमिली को जो भी शरी हवाइज है आप लोगों के मौला कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। और बारगाह हज़रत से तमाम मोमिनीन के लिए दुआ करते हैं कि मौला सब के हाजात को कबूल फरमाए इंशाअल्लाह। और थोड़ा सा वक्त हमारे पास है, कल जो है वो इस टाइम प्रोग्राम नहीं हो सकेगा, इस हवाले से मैं बताता हूँ। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, मौला को सलाम कीजिए। करबला को प्रस्तावित करती हूँ, कबूल कीजिए मौला। मार्फत के साथ सलामत रहे, अल्लाह आपको दुआओं को कबूल व मकबूल फरमाए इंशाअल्लाह अज़ीज़। और मैं अर्ज़ करूँ आपकी खिदमत में कि कल जो है वो इस टाइम प्रोग्राम नहीं होगा, चूँकि मर्ज अली जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह उज़्मा सैयद सादिक़ हुसैन शिराज़ी हफ़िज़हुल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ खिताब फरमाएंगे मोमिनीन से और आशूरा के हवाले से, तो इंशाअल्लाह। लेकिन हमारा जो प्रोग्राम है यहाँ के मुताबिक 5 बजे वो रहेगा। सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, आपकी आवाज़ करबला मोहल्ला में है, मौला की खिदमत में सलाम पेश कीजिए। अज़मल्लाहु उजूरकुम व उजूरकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वज्जिल फरजहुम रहमतुल्लाहि अला अजमईन। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन खुसूसन सय्यदी व मौलाई अबुल फज़ल अब्बास इब्न अमीर अल मोमिनीन व उख्तिक ज़ैनब व उम्मे कुलसूम व बंतिक सकीना रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आगा जान अगर इजाजत हो चंद अशार बारगाह हज़रत गाज़ी अब्बास अलैहिस्सलाम की खिदमत में पेश कर सकें। जी जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अब्बास तेरा हक है, ज़माना तुझे रोए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब्बास तेरा हक है,
زمانہ تجھے روئے، جب شام و سحر فاطمہ زہرا تجھے روئے، اللہ اکبر، تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے، بے شک جس وقت اٹھایا نہ گیا لاشا جمع کا، جس وقت اٹھایا نہ گیا لاشا جمع کا، شہ اس گھڑی اکبر سے زیادہ تجھے روئے، عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے، اور سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا، سجدے کے لیے جب لیا ہاتھوں کا سہارا، تو سجاد مصلی پہ ہمیشہ تجھے روئے، عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے، اور مشکیزہ کہیں جسم کہیں بات کہیں ہے، جا جا کہ کہاں فاطمہ زہرا تجھے روئے، عباس تیرا حق ہے زمانہ تجھے روئے۔ سلامت رہے مولا، آپ کی اس نذران عقیدت کو قبول و مقبول فرمائے انشاءاللہ العزیز، اور اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے۔ وقت انتہا پر ہے اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔